ناظرین استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل مسلم میڈیا اسٹوڈیو میں۔ وزیر اعظم نریندر مودی جنہوں نے آج ویڈیو کانفرنس میں کم از کم 13 چیف منسٹر سے 4 گھنٹے کی ملاقات کی، ملاقات میں یہ اشارہ کیا ہے کہ COVID-19 وبائی امور کے درمیان کل ہند لاک ڈاؤن کو چیف منسٹرز کی درخواست پر غور کرنے کے بعد 2 ہفتوں تک بڑھا دیا جائے گا۔ چیف منسٹر جنہوں نے طویل عرصے تک قابو پانے کی مدت کو ترجیح دی، واضح ہو کہ لاک ڈاؤن منگل کو ختم ہونا تھا۔ وزیر اعظم نے لاک ڈاؤن میں توسیع کا درست فیصلہ لیا ہے، آج ہندوستان کی پوزیشن بہت سارے ترقی یافتہ ممالک سے بہتر ہے کیونکہ ہم نے جلد ہی لاک ڈاؤن شروع کیا تھا، اگر اب اسے ختم کر دیا گیا تو تمام فوائد ضائع ہو جائیں گے، استحکام کے لیے اس میں توسیع کرنا مقصود ہے۔ دہلی چیف منسٹر اروند کیجریوال نے اس ملاقات کے چند منٹ بعد ہی ٹویٹ کیا۔ اڑیسہ اور پنجاب پہلے ہی لاک ڈاؤن میں توسیع کا اعلان کر چکے ہیں، بہار حکومت نے مرکز کو لکھے گئے خط میں لاک ڈاؤن میں توسیع پر کوئی اعتراض نہیں کیا ہے، تاہم ذرائع نے NDTV کو بتایا ہے کہ دیہی تعمیرات اور سیلاب سے بچاؤ کے کاموں کو جاری رکھنے کے لیے یہ استثناء چاہتی ہے کہ بہار میں پچھلے سال بڑے پیمانے پر سیلاب آیا تھا اور دوبارہ تعمیراتی منصوبے ابھی جاری ہیں۔